کمیٹی والین مسجد والین گژھِ یہ ذہنس منز آسن امن امامن پیٹھ گژھِ رحمک معاملہ کرن واقعی میں کہہ رہا ہوں واقعی یہ چھن میں ذاتچ کات کی واقعی کہہ رہا ہوں امامن ہن تنخواہ یوتان ہینڈسم آس کی توتان ہوں نا پھبت کہیں علاقہ تو معاشرے کی کیوں صاف بوجھو صاف مے ونو یت گرس انکم شیت ساس روپیے تات محلس امام شین ساسن ہند ٹورن ساسن تو پانچن ساسن ہند ام سن زندگی کس آس گزران نا ہوں کرن کمپیرزن پانس اکس منٹس بہرحال میں ون کیا نعمت شکر کیا گو وچھو نعمت اخ شکر چھ صاحب اس امام صاحب مے نش توے امامن امن کمیٹی والن امن ذمہ دارن گژھِ ذہنس منز آسن اس امام کی بھی لیبلٹیز ہے اس کیا چھ چلو لبرٹی زندگی گزارنی کی چلو یہ آس نا کیا ونا ہر رت نو ڈریس سوٹ لاگا کی کم سے کم زندگی گزارے کم سے کم چلو تل پاو کھی نہ کی ڈیلی تو چھٹانگ تہ لگ سی اس کیا چھ یہ کران انسانیت من اچھا اچھ وانا امن چھ نیرا برکت کیا نیرا کیا نیرا برکت چلو بھائی اگر برکت امس شیت ساس ولس ونا بہ ث رٹ مین شی ساس ام شیت ساس دلو برکت ہی کرو برکت کرو چینج اکہ دہ رٹ ث مین برکت یہ چھ کی بھائی ان سے انصاف کر لو انصاف بے شک ات برکت مگر یوت طوفان چھ کی شین ساسن بن شیت ساس نا برکت بدل چیز ناؤ اس لیے گھن انصاف کریں امن امامن سیت بیشتر امام نالان بچیر ات پہ آسان ان کی تنخواہ نہ وقت پر ملتی ہے اور نہ تنخواہ صحیح تنخواہ ہوتی ہے کیا شعبہ چھ تم سن تنخواہ یت ڈیجیٹل دورس من یت زساس زتوہس من شعبہ وی تہ امام صبن تنخواہ اخر کیا گو امس امامس یل نہ محلک امام اس خوش و خرم کی محل کپر روز خوش و خرم